साहिल ने सारा दिन छोटी हवेली में गुजारा। हराहट पे सब चौंक जाते। रात होते ही नाना ने उसे एक जानने वाले के साथ, जो जानवरों को शहर ले जाता था, उसके साथ शहर के लिए रवाना किया। एतबार वाला बंदा है, तुम परेशान ना होना, अल्लाह तुम्हारा हामी व नासिर हो। उन्होंने उसके कांधे पे हाथ रखकर उसे हौसला दिया। सब ने नम आंखों से उसे मंजिल पर पहुंच जाने की दुआ दी। इंजर साहिब और रुकैया बेगम इस बात का फैसला नहीं कर पा रहे थे कि वही गांव में रुके या अपने घर की तरफ चले जाएं। उनके दो बच्चे एक साथ तकदीर के सितम का शिकार हो गए थे। जिंदगी का अपना ही चलन है, ये किसी के लिए नहीं रुकती। चाहे कोई मौत की सरहद पार करके चला जाए या किसी को जिंदगी जीते जी ही छीन ले, ये किसी की परवाह किए बगैर अपनी रफ्तार से चलती है। उन्होंने भी किस्मत के आगे सर तस्लीम खम किया और अपने घर को सुधारे। वापसी का सफर आंसू भरा था। सारा खानदान हंसता खेलता यहाँ आया था और आह और सिसकियों के साथ एक दूसरे से अपने अश्कों को छुपाए और सफर कर रहे थे। झूठी मुस्कुराहट ही अब एक दूसरे को हौसला बढ़ाने का वाहिद जरिया थी। माहम को लोग एक काम के बाद दूसरे काम में लगाते जा रहे थे। जो काम कभी उसने ख्वाब में भी नहीं किए थे, वो उसे करने पड़ रहे थे। तंदूर पर रोटियां लगाने का काम करते हुए तो हकीकतन खौफजदा हो गई। वो तो एक नौकरानी ने खामोशी से उस पर तरस खाते हुए उसकी मदद कर दी। वो एक ज़हीन लड़की थी, हर चीज़ को जल्दी सीख लेना उसकी फितरत का हिस्सा था। लेकिन यहाँ के लोगों के नारवा रवैये बर्दाश्त करना उसे तोड़ रहा था और किस्मत उसकी बर्दाश्त का इम्तिहान लेने पर तुली हुई थी। उसकी नज़र सारा दिन ही मलक शहरियार को इधर उधर ढूंढती रही थी। उसे बड़ी हैरत हुई कि तमाम वक्त वहाँ मौजूद नहीं था और न ही किसी को उसकी फिक्र थी। रात खाने के डेरों धोने के बाद, बावर्ची खाने में एक एक चीज़ अपने ठिकाने पे लगाने के बाद, उसने अपनी जाए पनाह का रुख किया। उसका जिस्म किसी पूड़े की तरह दुख रहा था। जिस्म में दर्द के तेज एहसास के साथ खुरदरी ज़मीन पर लेटते ही वो कब सो गई उसको इल्म ही नहीं हुआ। उसकी आंख दरवाज़ा खुलने के आवाज़ पे खुली। कल की तरह आज भी मलक शहरियार ही दरवाजे में इस्तादा था। ए, कौन हो तुम? वो लड़खड़ाते हुए लहजे में बोला। उसकी आंखें खतरनाक हद तक लाल हो रही थी। माहम ने चौंक कर उसके बदले रवैये को देखा तो वो सहम गई। मैं तुम्हारी दुल्हन भूल गए, वो हिम्मत जटाकर बोली। दुल्हन और तुम? ये कहकर वो ऊंची आवाज में दीवानवार कहकहे लगाने लगा। याद करो, कल ही तो हमारी शादी हुई थी। माहम धीमे लहजे में उसे याद दिला रही थी। अब वो उसे अजीब सी नजरों से देख रहा था। वो बार बार अपना सर झटक रहा था। उसके करीब आने लगा तो लड़खड़ा कर उसके पास ही आ गया। शराब का तेज भपका माहम के नथनों से आ टकराया। तुमने तुमने नशा किया है? वो पीछे हटते हुए बोली। नहीं, वो तो ठंडी बोतल दोस्तों ने शादी की खुशी में पिलाई थी। नशे की ज्यादती से उसके अल्फाज टूट टूट कर अदा हो रहे थे और वो माहम के करीब आता जा रहा था। कल रात माहम को उससे डर नहीं लगा था, लेकिन आज उसकी ये हालत देखकर वो खौफजदा हो रही थी। एकदम उसके जहन में एक ख्याल बिजली की तरह कौंधा। पानी, पानी पियोगे? प्यास लगी है, माहम ने उससे सराहत से पूछा। पानी? हाँ, पीऊंगा। वो उसके करीब बैठा, उसके लंबे काले बालों की चूटी को अपनी ग्रिप में लेने की कोशिश कर रहा था। अच्छा, मैं अभी लाती। वो बालों को नरमी से उसके हाथों से आज़ाद करवाते हुए वहां से उठी और बाहर निकल गई। कमरे से बाहर निकलते ही उसने दरवाजे को बाहर से बंद कुंडी लगाई और सुकून का सांस लिया। अब रात कहाँ गुजारूं? अब ये सवाल उसके सामने आ खड़ा हुआ था। जहन पे जोर दिया तो उस कमरे के इन पीछे जानवरों के बाड़े में पड़ी चारपाई याद आई। वहां पहुंचकर उसने कड़की से अंदर झांक मलक शहरियार को देखा। वो अभी भी जमीन पर लेटा हुआ था। उसे इस तरह देखकर दिल के किसी कोने में उसे तकलीफ सी हुई, लेकिन उसके खतरनाक तेवर देखते हुए एक कमरे में उसके साथ रहना खतरे से खाली नहीं था। चारपाई पे लेटकर उसने निगाह ऊपर उठाई तो आसमान तारों से सजा हुआ था। उन जलती बुझती रोशनियों को तकते तकते कब उसकी आंख लग गई, उसे पता ही नहीं चला। चारपाई की चरचराहट की आवाज से उसकी आंख खुली, जो किसी के पास बैठने की वजह से पैदा हुई थी। उसने मंदी हुई आंखों से देखा तो उसे किसी का हौला सा दिखाई दिया। ये कैसे बाहर आ गया? दरवाजे की कुंडी कैसे खुल गई? उसने सोते जागते हुए जहन के साथ सोचा। हुस्न की देवी, तुम्हारी जगह ये छलंगा चारपाई नहीं। चल उठ, मेरे कमरे में चल। ये आवाज सुनते ही माहम मुकम्मल होश में आ गई। लाजमन ये आवाज मलक शहरियार की नहीं थी। रात के इस पहर उसके सामने कोई और ही बैठा हुआ था। माहम ने दहशत से चीखना चाहा तो उस आदमी ने अपना हाथ उसके मुंह पे जमाने की कोशिश की। वो कड़की की तरफ रुख करके वो शहरियार को आवाज देना चाहती थी। एक आखिरी हरबे के तौर पर माहम ने उसके मजबूत हाथ पर दांतों से काटा। उस शख्स ने बिलबिला के हाथ हटाया और वो खुद को बचाने के लिए चिल्लाने लगी। शहरियार बचाओ, शहरियार बचाओ! वो पूरी कुव्वत लगाकर चीख रही थी।
اسے چیختے دیکھ کر اس شخص نے اس کے منہ پر تھپڑ جڑ دیا۔ وہ تیورا کے پیچھے گری، اس کا خون پھر سے رسنے لگا۔ یکدم اس کو شہریار کی آواز سنائی دی، سفیرے چھوڑ میری دلہن کو۔ وہ پوری قوت سے چلا رہا تھا اور کڑکی پہ لگی سلاخیں پوری قوت سے ہلا رہا تھا۔ وہ مدد طلب نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی اور اس جانور نما انسان کی دست درازی سے بچنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہی تھی۔ شہریار پوری قوت سے کڑکی پہ لگی لوہے کی سلاخوں کو ہلا رہا تھا۔ کبھی وہ بھاگ کر دروازے کو زور زور سے ہلاتے تو کبھی کڑکی کی سلاخوں۔ ماہم کو اب اپنی حماقت کا پوری شدت سے احساس ہو رہا تھا اور وہ انسان نما وحشی سے چارپائی سے گھسیٹ کر اپنے ساتھ لے جانا چاہ رہا تھا۔ ماہم نے چارپائی کی پائنتی کو مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا۔ وہ شخص نشے کی زیادتی اور ماہم کی مزاحمت کی وجہ سے سخت بلایا ہوا تھا۔ اس نے اپنے جوتے کے ساتھ ہی ماہم کے نازک ہاتھوں پہ ایک لات رسید کی۔ وہ تکلیف سے چیخ مار کے ہی رہ گئی۔ پائنتی کے چھوٹتے ہی اس نے پوری طرح ماہم کو قابو کر لیا اور اسے بالوں سے جکڑے اپنے ساتھ لے جانے لگا۔ سفیرے میں کہتا ہوں چھوڑ دے، نہیں تو میں تیرا خون پی جاؤں گا۔ شہریار بند کمرے میں کڑکی میں کڑا داڑ رہا تھا۔ اللہ کا واسطہ چھوڑ دو مجھے۔ وہ اس شخص کو اللہ کے واسطے دے رہے تھے، چل اور زیادہ نخرے نہ کر ورنہ ایسے ہی گھسیٹتے ہوئے کمرے تک لے جاؤں گا۔ وہ شخص ہامتے ہوئے بولا۔ ماہم روتی پیٹتی ہی رہی اور وہ اسے کمرے تک کسی طرح کھینچ کانچ کر ہی لے گیا۔ بے بسی اور ایسی بھی بسی کہ آسمان ہی پٹ پڑے۔ دو شیر جوان بھائیوں کی بہن اور وقت کے ہاتھ یوں رول رہی تھی۔ اس بیڑیے نے اسے کمرے میں لا کر بستر پر پٹخ دیا۔ ماہم کا جوڑ جوڑ تک ہل کر رہ گیا۔ شہریار تو جلا ہے، تجھ سے بھائی کے قتل کا انتقام تک نہ لے سکا۔ ملک سفیر کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ وہ اس وقت انسانیت کی کسی بھی سیڑھی پہ کھڑا نہیں تھا۔ انتقام کی آگ میں وہ جلسا ہوا شخص تھا جو ایک بے بس لڑکی کی عزت کو تار تار کرنے پہ تلا ہوا تھا۔ ماہم دونوں ہاتھ جوڑے اس سے رحم کی بھیک مانگ رہی تھی۔ ملک سفیر جارحانہ انداز میں اس کی طرف بڑھا، قریب ہی تھا کہ وہ ماہم کی ذات کے پرخچے ہی اڑا دیتا کہ کمرے کا دروازہ داڑ کی آواز سے کھل گیا۔ شہریار نے گدی سے بائی کی گردن پکڑ کر اسے زمین پر پٹخ دیا اور اس کے پیٹھ پہ بیٹھ کر اس کو مکے رسید کرنے لگا۔ ناک پہ پڑنے والے مکے نے سفیر کو ہوش سے بیگانہ کر دیا۔ شہریار پہ ایک جنون سا طاری تھا۔ اس کے بے ہوش ہونے کے باوجود وہ اس پہ مکے برسانا بند نہیں کر رہا تھا۔ اٹھو چلو یہاں سے، ماہم اسے اٹھا رہی تھی۔ چھوڑوں گا نہیں، میری دلہن کو ہاتھ لگایا۔ اس کا غصہ کسی طور کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ ہوش میں نہیں ہے وہ، چلو اٹھو کوئی آ جائے گا۔ ماہم اسے کھینچنے لگی۔ وہ اسے بمشکل سٹور تک لائی۔ دروازے کی کنڈی اکڑی ہوئی تھی۔ اسے اب اس جگہ کی اہمیت کا اندازہ ہوا۔ کاٹ کباڑ سے بھرا کمرہ اسے قیمتی اشیاء سے سجا ہی لگا۔ یہاں نرم بستر نہیں تھا لیکن یہاں اس کی عزت محفوظ تھی۔ شہریار اسے وہاں چھوڑ کر باہر نکل گیا۔ اس کی واپسی تک ماہم کا وجود کانپتا ہی رہا۔ گزرنے والے وقت نے اس کے دل و دماغ میں لرزہ سا طاری کر دیا تھا۔ وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک برف کی ڈلی اور دواؤں کا ڈبہ تھا۔ اس نے برف ماہم کی طرف بڑھائی تو وہ سوجے ہوئے ماتھے اور ہونٹ پہ ٹکور کرنے لگی۔ ہاتھوں پہ لگی کرونچوں پہ وہ آہستگی سے مرہم لگانے لگا۔ وہ دوسرے ہاتھ سے اپنے آنسو بھی صاف کرتا جا رہا تھا۔ ماہم کے دل میں بھی اس کے لیے پیار کے جذبات امڑے۔ تھوڑی دیر میں وہ دوائیوں کے ڈبے کو ایک ہی طرف سرکا کے بنا کچھ بولے اس کے پیروں کی طرف لیٹ گیا۔ ماہم کی نظر کھلے دروازے پہ پڑی تو وہ کراہتے ہوئے اٹھی اور اندر سے کنڈی لگا دی۔ سوتے ہوئے شہریار پہ نظر پڑی تو اس کے دل میں بے شمار سوالات سر اٹھانے لگے۔ وہ مکمل طور پر ذہنی پسماندہ نہیں تھی۔ آج اس نے جس طرح ماہم کو بچانے کے لیے رد عمل دیا، اس سے لگتا تھا کہ اس کے اندر کسی حد تک شعور ہے۔ وہ مختلف باتوں پہ غور کرتی ہوئی سوچ رہی تھی۔ ایک الجھی ہوئی ڈور تھی جس کا کوئی بھی سرا فی الحال اس کے ہاتھ میں نہیں تھا۔ ساحل کو جانوروں کے ٹرک پہ روانہ کر کے وہ لوگ کسی حد تک تو مطمئن ہو گئے تھے، لیکن جب تک وہ شہر پہنچ کر اپنی خیریت سے مطلع نہ کرتا وہ سب بے چین ہی رہتے۔ ساحل ایک نفاست پسند انسان تھا لیکن حالات کی کجدائیوں نے اسے چیزوں کے بارے میں سوچنے کی بھی اجازت چھین لی تھی۔ ٹرک جانوروں کی نجاست سے بھرا ہوا تھا، بدبو کے ببکے اٹھ رہے تھے لیکن وہ خاموشی سے سانس روکے ایک کونے میں بیٹھا ہوا تھا۔ ٹرک کچی پکی سڑک پہ تیز رفتاری سے دوڑ رہا تھا۔ ساحل کا جوڑ جوڑ ہل چکا تھا۔ اس کے اندازے کے مطابق صبح کو پڑتے ہی اسے شہر پہنچ جانا تھا۔ اچانک ٹرک کی رفتار سست پڑنے لگی اور وہ ایک جھٹکے سے رک گیا۔ قریب سے کچھ لوگوں کی آواز سنائی دی جسے سن کے ساحل کا تو خون ہی خشک ہو گیا۔ کیا لے جا رہے ہو؟ ٹرک میں دکھاؤ۔ ایک کرخت آواز سناٹے میں گونجی۔ او بادشاہ ہو، ملک جی کے ڈور ڈنگر ہے، شہر والے پام پہ لے جا رہا ہوں۔ ڈرائیور نے عاجزی سے کہا۔ یہ ٹرک تو صبح جانا تھا، اتنی دیر کیسے ہو گئی؟ وہ اس سے دیر ہونے کی باس پوس کر رہا تھا۔ وہ جگر والی کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی اس لیے دیر ہو گئی۔ پورے وقت سے ہے نا؟ اس کمال ہوشیاری سے بات بنائی۔
اچھا چل اب زیادہ بک بک نہ کر۔ ترپال ہٹا کے دیکھا، نہایت بیزاری سے حکم دیا گیا۔ اچھا جی ہٹاتا ہوں، تو سیاہ پہ ہی دیکھ لو۔ وہ ٹرک سے اترتے ہوئے بولا۔ ساحل کا تو دل اچل کے حلق میں ہی آ گیا۔ آنے والے وقت کی دہشت اسے جکڑنے لگی، اس کے بدن میں ایٹن سی ہونے لگی اور جسم کے ہر مسام سے پسینہ پھوٹنے لگا۔